दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आजकल भारत के अंदर इलेक्शंस हैं और वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर एक सोच है कि जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनकी डेमोक्रेटिक प्रोसेस को, उनकी पॉलिटिकल प्रोसेस को, उनकी पॉलिटिकल पार्टीज को, उनके ह्यूमन राइट्स को, उनकी जो सोसाइटियल स्ट्रक्चर्स हैं उनको स्टडी करना। एंड देन कई दफ़ा अगर ममालिक कमज़ोर हों, इकोनॉमिकली डिपेंडेंट हों, फाइनेंशियली उस तरह जो है वो स्टेबल ना हों, तो वहाँ पे किसी न किसी किस्म की इंटरफेरेंस की जाती है। मैं देख रहा था कि भारत की जो लीडरशिप है, डॉक्टर जयशंकर जो हैं, वो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे एक किसी महफ़िल में। तो वो कह रहे थे कि वेस्टर्न मीडिया लिखता है जी आजकल के भारत के अंदर बड़ी गर्मी है, ये इलेक्शंस क्यों करवा रहे हैं? तो वो कह रहे थे, डॉक्टर जयशंकर ये कह रहे थे कि बिल्कुल गर्मी है, लेकिन हमारा जो वोटर टर्नआउट है, आपके मुल्कों के वोटर टर्नआउट से ज़्यादा है, डिस्पाइट द फैक्ट गर्मी है। सो उनकी बात में मुझे लॉजिक तो नज़र आई। लेकिन क्वेश्चन ये है कि दुनिया को जो डेवलप्ड वर्ल्ड है, उसको ज़ाहिर बात है एक ये होता है कि हाँ जी, हमें इनसे पूछना है। हर मुल्क जवाब नहीं दे सकता, भारत वो मुल्क है जो जवाब दे रहा है। एंड इट इज़ ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस। इसका ताल्लुक कॉन्फिडेंस से है, लेकिन कॉन्फिडेंस कैसे आता है? कॉन्फिडेंस आता है पीछे आपके वर्क है, प्रोग्रेस है, डेवलपमेंट है, अच्छी इकोनॉमी है, स्टेबल पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है, आपकी जो डिफरेंट सेक्टर्स है वो परफॉर्म कर रहे हैं, द वर्ल्ड इज़ डिपेंडेंट ऑन यू, दैट डेफिनिटली गिव्स यू क्रेडिट। बट ऑन पाकिस्तान्स केस, पाकिस्तान डजंट हैव दैट कॉन्फिडेंस। कि पाकिस्तान अभी रिसेंटली फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के जो इलेक्शंस हुए, तो उस इलेक्शंस में आपने देखा होगा कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने पाकिस्तान को मुबारकबाद भी नहीं भेजी। द रीज़न बिहाइंड वाज़ कि इलेक्शन प्रोसेस ही बड़ा फॉल्टी रहा। लोगों ने उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क ही बड़े कर दिए। लोगों ने इतने सवाल उसके ऊपर किए कि लोग महसूस करने शुरू हो गए कि भाई ये क्या चीज़ है? ये क्या चीज़ है कि हम इसको कैसे जस्टिफ़ाई करें? एक एक सफारतकार हैं इस्लामाबाद में, तो मैं तो नहीं उनसे मिला, ना मैं उनको कभी आज तक जानता हूँ, ना मैं मिला। तो वो किसी इस्लामाबाद के अंदर किसी फ़ोरम पे गए, बड़ा क्लोज़ डोर फ़ोरम था, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है, आप अभी इलेक्शंस हुए हैं आपके मुल्क के अंदर, तो हमारे मुल्क के ऑब्ज़र्वर भी आए हुए थे यहाँ पे और वो रिप हमारे मुल्क का मीडिया भी आया हुआ था और वो रिपोर्ट्स बना के ले गया और जिस तरह की लेवल ऑफ ट्रांसपेरेंसी थी आपके इलेक्शंस में या जिस तरह सवाल किए गए आपके मुल्क में प्री पोल रिगिंग की बात होती थी कि एक पॉलिटिकल पार्टी को वो माहौल ही नहीं दिया गया। तो कहते हैं हमारे वो जो लोग रिपोर्टें बना के ले गए हैं, वो जाएँगे वहाँ पे वो हमारे दफ़्तर ख़ारिजा को या बाकी इदारों को वो रिपोर्ट्स देंगे एंड देन हमें वो पूछेंगे, तो हम भी कुछ नहीं कह सकेंगे बिकॉज़ जिन्होंने रिपोर्ट बनाई है ये उनका पर्सनल कंक्लूज़न है। तो वो कह रहे हैं कि दैट विल बी हाउ एन ओपिनियन विल बी बिल्ट अबाउट पाकिस्तान इन द वेस्टर्न कैपिटल्स। बात तो उनकी बिल्कुल सही है। पाकिस्तान ये सवाल किसी से नहीं कर सकता बिकॉज़ पाकिस्तान ने उनको कहना होता है कि हमारे फ्लड्स आ गए हैं, हमें को 50 मिलियन 30 मिलियन दे दें। अब हमारी लीडरशिप ने ये क्वेश्चन करना शुरू कर दिया कि भाई जिधर जाओ क्लाइमेट के नाम पे पैसे माँगने शुरू कर दो। कहो जी भाईजान क्लाइमेट दा टेंशन बन गई है, पैसे कट दो सानू थोड़े जे। इंडिया ये पैसे नहीं माँगता। इंडिया जो है वो किसी को फिर वो क्वेश्चन भी नहीं करने दे रहे। वो कह रहे हैं इंडिया की इलेक्शंस में गर्मी है तो वो कहते हैं यार ये हमारे हैं ना। तो डॉक्टर जयशंकर की बात में मुझे बड़ा वज़न लगा। मैंने कहा ये काम कौन कर सकता है? ये काम डेवलपिंग वर्ल्ड जो है, उसमें वो डेमोक्रेसीज़ कर सकती हैं, ये वो ममालिक कर सकते हैं, जो दे हैव मूव्ड जो हम एकेडमिक लैंग्वेज में कहते हैं ना, कि वो पेरिफेरी से सेमी पेरिफेरी में आ गए हैं। पेरिफेरी और सेमी पेरिफेरी एंड सेंटर का जो रिलेशनशिप है, ये बड़ा डायनामिक किस्म का रिलेशनशिप है। जो पेरिफेरल कंट्रीज़ होती हैं, वो इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, फाइनेंशियली, इवन एट टाइम्स मिलिटरीली, इन केस यू आर ऑन द राइट अलायंस में हैं आप, तो आप डिपेंडेंट होते हैं। जो सेमी पेरिफेरी होती है, वो कहीं न कहीं पे जाके वो इन चीज़ों में एक ऑटोनोमस पोजीशन ले चुकी होती है, वो उसके अंदर ऑटोनॉमी आ गई होती है। उसके हालात जो हैं वो
بدل چکے ہوتے ہیں. سو یہ ایک یہ چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. سو ہم یہ بات نہیں کر سکتے. ہمارے الیکشن کمیشن کے اوپر میمز بن رہی ہیں آج کل. فار ایگزامپل ہمارے الیکشن کمشنر جو ہیں وہ ان کے اوپر کویسچن مارک ہے کہ انہوں نے انتہائی انفیئر الیکشنز کروائے. تو دنیا میں اگر کہیں پہ الیکشنز ہوتے ہیں تو آج کل میمز یہ بن رہی ہیں کہ فار ایگزامپل آئی تھنک ریسنٹلی رشیا میں الیکشن ہوئے تو پاکستان کے یہی الیکشن چیف الیکشن کمشنر گئے، یا امریکہ میں الیکشن ہو رہے ہیں تو سننے میں آیا کہ ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ پاکستان کے الیکشن کمیشن کو کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے ہمیں خدمات دیں، یہاں پہ ہم نے الیکشن ریگ کرنے ہیں. مطلب دیٹ از ہاؤ دنیا نے ہمارا مذاق اڑایا. دیٹ از ہاؤ تھنگز آر لائک ان پاکستان. انڈیا جو ہے اب اس پروسیس سے باہر نکل گیا ہے. انڈیا نے وہ جو چیزیں ہیں وہ بند کر دی ہیں جو وہ ماضی میں کر رہے تھے کہ ان کے اوپر کویسچن مارک جو تھے اب وہ نہیں لگتے، اور اگر لگتے ہیں تو وہ جواب دیتے ہیں. سو وہ یہی بات ہے کہ جی وہ کانفیڈنس ہے، جی ہم اسٹینڈ اپ ہیں. جی آپ کیوں ہم سے پوچھتے ہیں کیا آپ ہمارے ووٹر ہیں یا ہمارے سپورٹر ہیں جو آپ ہم سے سوال کرتے ہیں؟ سو کویسچن بڑا زبردست ہے کہ کیا وہ ممالک جو پاکستان کی ڈیموکریٹک پروسیس کو دیکھتے ہیں یا پاکستان کی نظام کو دیکھتے ہیں، کیا وہ یہاں پہ ووٹر ہیں؟ نہیں، ووٹر نہیں ہیں. لیکن ہم کیوں کہ ان کے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں اس انداز کے اندر کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا تھوڑا عرصہ پہلے بھارت نے امریکی جو عہدیدار تھے ان کو طلب کر لیا. کیوں طلب کر لیا؟ انہوں نے کہا بھئی آپ ہمارے انٹرنل میٹرز میں کیوں انٹرفیئر کر رہے ہیں؟ کیوں آپ ہمارے جو ہے وہ انٹرنل میٹرز میں جسے وہ کہتے ہیں نا انٹرفیئر کر رہے ہیں؟ انہوں نے ان کو بلا لیا، جرمن ڈپلومیٹ کو بلا لیا. اب جو کیجریوال صاحب کی جو اریسٹ تھی وہ تو انہوں نے اب اس کے اوپر ایک ویسٹرن نیریٹو ہے. انہوں نے انڈینز کہتے ہیں کہ بھائی ڈو ناٹ کنسیڈر ایز اے تھرڈ ورلڈ کنٹری، کہ ہم آپ کو یہ بتائیں گے یا آپ ہمارے بارے میں کمنٹ کریں گے کہ یہاں پہ اپوزیشن کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بھائی یہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، ایک انڈیپینڈنٹ نظام ہے، ہمیں ہر طرح کا حق حاصل ہے، ہم جو مرضی کریں. انہوں نے سمپل سی بات کر دی. اور انہوں نے امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہونے کے باوجود، ٹھیک ہے جی، انہوں نے ان کو بلا لیا، امریکی عہدیدار کو بلا لیا. ٹھیک ہے جی، یہ بڑی اہم چیز ہے، میں اس کو معمولی چیز نہیں سمجھتا. تو یہ جو چیز ہے کہ جو ویسٹرن میڈیا وہ کہتے ہیں ہماری ڈیموکریسی کو کرٹیسائز کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ انڈیا کے اندر پلیئر ہیں. دے آر ناٹ پلیئرز. ٹھیک ہے. اور جو ویسٹرن پریس لکھتا ہے ہماری ڈیموکریسی کرٹیسائز کرتا ہے، یہ چیزیں پاکستان کیوں نہیں کر سکتا بھلا؟ بیکاز ہم نے وہ ادارے نہیں بنائے، ہم نے وہ آزادی نہیں لی، ہم اس طرح ڈپینڈنٹ ہیں دنیا کے اوپر کہ ہم بول ہی نہیں سکتے. آپ صرف ایک مثال میں اس کی دیتا ہوں آپ کو، بڑی کلاسیکل اگزامپل ہے. امریکی کانگریس کے اندر امریکی کانگریس مین جو ہیں انہوں نے پاکستان کی جو الیکشنز ہوئے ہیں اس کے اوپر ایک ڈسکشن ہوئی، اور اس کے اوپر لارجلی کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں پہ جو پاکستانی عمران خان صاحب کے سپورٹر ہیں انہوں نے جو کانگریس مین تھے ان کو مجبور کیا، کیونکہ وہ کانگریس مین کو پیسے دیتے تھے، انہوں نے مجبور کیا کہ دیکھو یہ پوزیشن ہے، یہ وہاں پہ ڈیموکریسی کی حالات ہیں، یہ آپ کی رپورٹس ہیں، یہ ویسٹرن پریس نے پاکستان کے بارے میں کہا ہے، تم ذرا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو بلا کے پوچھو. تو انہوں نے ایک امریکی عہدیدار تھے ڈونلڈ بلوم، ان کو بلا کے انہوں نے ان سے سوال جواب کیے. وہ پوری دنیا نے دیکھا، اور پاکستان، انڈیا اور امریکہ نے بھی دیکھا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اتنا زیادہ یہ اٹ ول بی اے میٹر آف انٹرسٹ ہوگا امریکہ میں. ہمیں بعد میں پتہ چلا ایک رسپانس پاکستان کی حکومت کی طرف سے نہیں آیا تھا کہ ہاؤ کم دی امیریکن کانگریس مین ٹاک اباؤٹ پاکستان's ڈیموکریسی. بھائی کیسے بول دیتے جب سارے کا سارا جو پروسیس ہے جس میں پاکستانی میڈیا یہاں پہ پولیٹیشین یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کو رزلٹ اور تھے اور دن کو اور تھے. دیکھیں جو اوپینین بننی ہوتی ہے وہ نیچے گراؤنڈ سے بننی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. سو وہ کیسے کہہ سکتے تھے؟ وہ نہیں کہہ رہے تھے. ان کو پتا تھا بھائی یہ ہم نے کہا تو ہم ساڑھے دل کرے ناراض ہی نہ ہو جائے، کانگریس ہی نہ ناراض ہو جائے ہم سے. حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ سپریشن آف پاور ہے امریکہ کے اندر بھی.
اور ایسے نہیں ہو سکتا. سو اٹ مینس جو ڈاکٹر جے شنکر یہ کہہ رہا ہے کہ دے آر پلیئر ان آر پالیٹکس. سو انڈین پالیٹکس میں وہ ان کو پلیئر نہیں بننے دے رہے، لیکن ہم نے دنیا کو الاؤ کیا کہ وہ پاکستان کی پالیٹکس میں انٹرفیئر کریں گے اور وہ ہماری پالیٹکس کے پلیئر ہیں. مطلب پاکستان کس نے چلانا ہے یہ ہم فیصلہ نہیں کر رہے نا. ہم سے دنیا جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ یہ آپ کریں. انڈینز کو وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ یہ نہیں کر سکتے. یہ سوال پوچھے جانے چاہیے، یہ بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں. سو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بیسیکلی وہ دے آر ابیوزنگ آر ریلیشن شپ. وہ ہماری الیکشن کمیشن پہ کوشچن کرتے ہیں، وہ ہماری الیکٹرانک ووٹنگ مشینز پہ کوشچن کرتے ہیں، وہ ہماری الیکشن کمشنر پہ کوشچن کرتے ہیں. مطلب آپ امیجن کریں کہ ہمارے پاس تو چلو الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں ہے، ہمارے الیکشن کمشنر پہ بھی سوال ہوئے، ہماری پارلیمنٹ پہ بھی سوال ہوئے، ہمارے وزیر اعظم پہ بھی سوال ہوئے، ہمارے ہر نظام پہ سوال ہوا، کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. ٹھیک ہے. سو یہ چیزیں جو ہیں دیٹ ٹیلز کہ بھائی ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی اچھی ڈائریکشن نہیں اس سینس میں ہمارے لیے کہ ہمارے اوپر لوگ اتنے سوال کرتے ہیں اینڈ دین باتیں تو پھر لوگوں نے جینون سوال تو اٹھانے ہوتے ہیں. ایک تو آپ پولیٹیکلی ویک ہیں، ایک تو آپ کی ڈیموکریٹک ٹرانزیشنز بڑی عجیب قسم کی ہیں کہ آپ نے کبھی کسی وزیر اعظم کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے. گو کہ اگر ڈیموکریٹکلی ریموو کیا جائے تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے 5 سال پورے کرے یا نہ کرے. پھر ہم کیونکہ ڈکٹیٹرز آ جاتے تھے، چلے جاتے تھے، سارا کچھ ہو جاتا تھا. ابھی ہمارے یہ ہے کہ ابھی حکومتیں 5 سال پورے کرتی ہیں، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے حکومت 5 سال پورے کر لے گی، لیکن جس انداز سے وہ پورے کرتی ہے ود دا سپورٹ آف دی ان الیکٹڈ فورسز، میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑی ہی عجیب قسم کی چیز ہے. ہمارے لیے تو بڑی شرمندگی کے باعث ہے. ہمارے لیے تو ڈیموکریسی شرمندگی کا باعث بن گئی ہے. ہمارے لیے تو فرینکلی اسپیکنگ آپ یہ سمجھیں کہ جو جمہوریت ہے وہی شرمندگی کا باعث ہے، کیونکہ ہمیں سوال دینے پڑتے ہیں، جواب کرانے پڑتے ہیں. بھائی سارا کچھ کرنا پڑتا ہے نا، بتانا پڑتا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کس طرح سارا کچھ. ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں نہیں، دا ویسٹرن میڈیا از ناٹ پلیئر ان انڈیا اینڈ دا ویسٹرن ورلڈ از ناٹ پلیئر ان انڈیا. وی ڈو ناٹ ٹاک اباؤٹ دا جرمن elections or the British election or the American elections or the French elections or any other country election. So why are they talking about? Why if someone in India, if he's behind the jail, then this is a problem for anyone else? مطلب یہ چیز ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اب فار ایگزامپل وہ ابھی ایک ویسٹرن ہے، آئی تھنک سویڈن بیسک ہے ادارہ، انہوں نے کہا کہ جی یہ ایک الیکٹورل آٹوکریسی ہے انڈیا جو ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح کی چیزوں کو ڈاکٹر جے شنکر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں کیوں جج کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سو میرا خیال ہے کہ اس کا جو تعلق ہے وہ صرف اور صرف اس چیز سے ہے کہ انہوں نے ایک ماحول بنا لیا اور وہ ماحول بڑا زبردست انہوں نے بنایا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں. اور ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یار آپ اپنا کام کریں اور کام اکنامکلی مضبوط ہوں، آپ اسٹیبل رہیں، آپ کی پاور ٹرانزیشن ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے. آج دیکھیں نا ہمیں کس چیز کی مار پڑتی ہے، ہمیں اس چیز کی مار پڑتی ہے کہ ہم نے نہ تو کبھی اس طرح الیکشنز کروائے ہیں، نہ ہم نے کبھی اس طرح اپنا نظام چلایا ہے. پھر ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ ڈپینڈنٹ رہتی ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ ڈپینڈنٹ پولیٹیکل کلاس جو ہے they have never decided to be independent. Either they are dependent on the military establishment or they are dependent on the financial institutions or the Western powers. So how they can claim, مطلب حکومتیں جب بنتی ہیں تو وہ حکومتیں عوام ووٹ کرنے جاتی ہے، but then how the elections are manipulated and managed, مطلب that has basically compromised the entire country.
for the sake of the few. So there is no Dr. Jaishankar in Pakistan who can tell the West kya keh rahe hain. Everybody in Pakistan wants the West should interfere. इस वक्त जो इमरान खान साहब की पार्टी है फॉर एग्जांपल, आप सिर्फ अगर उन्हीं को ही देख लें, इमरान खान की पार्टी का जो बेसिक नैरेटिव है वो है ही है इंटरफेयर करे भैया। मिसाल के तौर पे जैसे ही हुकूमत बनी पाकिस्तान के अंदर, तो इमरान खान जो कि ही इज़ एन अपोजिशन, जो कि हैं इस वक्त ही इज़ इन जेल, उन्होंने लेटर लिख दिया आईएमएफ को, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को लेटर लिख दिया पायन पाकिस्तान नो फंड ना देना, एंड पाकिस्तान को जो आप लोन दें लिंक इट विद द इलेक्शनरिंग प्रोसेस एंड वोटिंग और इन चीज़ों के साथ लिंक करें, बिकॉज यह निज़ाम ठीक नहीं है। ठीक है, इंडिया के अंदर मैं आपको गारंटी से कह सकता हूँ कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ये करे कि वो क्वेश्चन मार्क लगा दे, क्या कर दे, क्वेश्चन मार्क लगा दे इस तरह कि वो किसी बाहर की एजेंसी को कहे या अदारे को कहे कि इंडिया के अंदर ये करो, तो मैं समझता हूँ कि इंडियंस पकड़ के उसकी जो है ना उसको इर्रेलेवेंट कर दें, और उसका जो मीडिया ट्रायल हो फिर तो दुनिया देखेगी, उसका मीडिया ट्रायल दुनिया देखेगी, क्योंकि भैया वो इंडिया में तो वो नहीं अफोर्ड कर सकते, वो नहीं करते ना, मतलब इससे वेरी एक अजीब किस्म की सिचुएशन बन जाएगी। ठीक है जी। सो हम जो है वो क्या कहते हैं, हम कहते हैं पाए ने इत्थे आना है, साढ़े इलेक्शन ठीक नहीं होए, साढ़े इलेक्शन ਦੇ ਵਿੱਚ धांधली हो गई है, हमारे जो लोग हैं, हमारे जो डाढ़े लोग हैं वो, एंड देन फिर हमारी देखे ना आपकी तुम्हारी जुडिशरी के ऊपर जिस तरह क्वेश्चन मार्क लगता है कि so the entire system at times when you look at people, particularly young people, they are not satisfied the way the country is being run. Even the older guys, they are not satisfied, the men, women, children. So you have to, the first thing in any system is credibility. ठीक है, credibility जो होती है वो सबसे important चीज है। You know, in 21st century there are two important things. ठीक है, one, how to grab attention, and second, how to have a credibility. So do we have a credibility? We don't have a credibility. Do the world is paying attention to us? Is the world paying attention to us? Or does the world, sorry, paying attention to us? No, they're not paying attention. वो अटेंशन किधर है? वो अटेंशन डॉक्टर जयशंकर की तरफ है, डॉक्टर इंडिया की तरफ है, वो अटेंशन भी उधर चली गई है। और वो डॉक्टर जयशंकर कह रहे हैं तुम मेरी क्वेश्चन मार्क लगा रहे हो क्रेडिबिलिटी पे, मैं भी तुम्हें जो है ना वो कोर्ट्स ऑफ डिप्लोमेसी के जरिए ठीक करता हूँ आपको। ठीक है, मतलब वो उनको समझ आ गया फार्मूला कि डॉक्टर जयशंकर वही डिप्लोमेट है ना इंडिया के, जो मतलब बैठे रहते थे, हुकूमतें डरती थीं, सियासतदान डरते थे, अमेरिका क्या कहेगा, यूरोप क्या कहेगा। डॉक्टर जयशंकर उस वक़्त वज़ीर ख़ारिजा तो नहीं थे, मतलब डिप्लोमेट, जूनियर डिप्लोमेट हुआ करते थे। फिर डॉक्टर जयशंकर ने वो सफ़र भी तय किया, ये जो पिछले 15-20 साल का है, तो उनके सामने वो ट्रांसफ़ॉर्मेशन हुई है। दैट इज़ व्हाई ही कैन टेल अ बेटर स्टोरी। तो मैं अक्सर पाकिस्तानियों को कहता हूँ, हू इज़ पाकिस्तान्स एडवोकेट? कौन है पाकिस्तान की कहानी सुना रहा है? देयर इज़ नो वन इन द कंट्री हू इज़ द एडवोकेट ऑफ द कंट्री। व्हाई? बिकॉज़ द एंटायर आइडिया, एडवोकेसी आप तब करते हैं जब आपकी क्रेडिबिलिटी हो। एडवोकेसी आप तब करते हैं जब आपको सिस्टम जो है, जब आपको प्लेस करता है तो हर कोई आपको ओन करता है, तब एडवोकेसी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक क्लाइंट है, उसने आपको एडवोकेट ही नहीं अपना बनाया, आप उसकी एडवोकेसी कैसे करेंगे? हाउ कैन यू डू इट? आप उसकी एडवोकेसी कैसे करेंगे भैया? ठीक है ना? सो ये चीज़ है कि लोगों को अभी समझ नहीं आ रही यहाँ पे। लोग हाली इत्थे बस लुड्डियां पान डे न, फिरदे टुरदे हसदे खेडदे ने, एंड दे हैव पुट अ क्वेश्चन मार्क द एंटायर सिस्टम के ऊपर, वो क्वेश्चन मार्क लगा रहे हैं। आई थिंक दिस इज समथिंग टू पॉन्डर।